الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس پڑھتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. آپ فرما دیجئے میں صبح کے مالک کی پناہ مانگتا ہوں اس کی مخلوق کے شر سے اور اندھیری رات کے شر سے جب وہ آ جائے اور گروہوں میں دم کرنے والیوں کے شر سے اور حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرے. پڑھتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. آپ فرما دیجئے میں پناہ مانگتا ہوں تمام انسانوں کے رب کی، تمام انسانوں کے بادشاہ کی، تمام انسانوں کے معبود کی، وسوسہ ڈالنے والے، پیچھے ہٹنے والے شیطان کے شر سے جو وسوسہ ڈالتا ہے لوگوں کے دلوں میں، وہ جنات میں سے ہوں اور انسانوں میں سے ہو. گزشتہ اس سورت کے ابتدائی مضامین آئے تھے اور بات آئی تھی کہ آئندہ سورت کو شروع کر دیں گے. یہ سورہ فلق اور سورہ ناس دونوں ایک ساتھ پڑھی جاتی ہے. ابن قیم علیہ الرحمہ نے نقل کیا ہے کہ چونکہ دونوں ایک ساتھ نازل ہوئی ہے لیکن دونوں صورتوں میں تھوڑا فرق ہے. پہلی صورت یعنی سورہ فلق، اس کے اندر اللہ تعالیٰ کی ایک صفت کا ذکر کیا گیا ہے اور جن چیزوں سے بچنے کی دعا ہے وہ چار ہیں. اور سورہ ناس میں اللہ تعالیٰ کی تین صفتوں کا ذکر کیا گیا ہے اور جس چیز سے بچنے کا ذکر ہے وہ ایک ہے. یہاں باری تعالیٰ کی صفت ہے رب الفلق، ابھی آئے گا، صبح کے پروردگار، یہ اللہ تعالیٰ کی ایک صفت ہے. اور جن چار چیزوں کے بچنے کی دعا ہے وہ ایک، تمام مخلوق کے شر سے، رات کے اندھیرے کے شر سے، جھاڑ پھونک کرنے والوں کے شر سے اور حسد کرنے والوں کے شر سے، یہ چار چیزیں. اور سورہ ناس میں باری تعالیٰ کی تین صفتیں، ملک الناس، ملک الناس، تمام لوگوں کا بادشاہ. پہلا رب الناس، تمام لوگوں کا پالنہار،
फिर दूसरा मलिकिन नास, तमाम लोगों का बादशाह, और तीसरा वस्त इलाहिन नास, तमाम लोगों का माबूद। ये तीन सिफतें हैं। और जिससे बचने की दुआ मांगी गई है वो क्या, शैतान के वसवसे से। शैतान का वसवसा नमाज में होगा, इबादात में होगा, वुजू में होगा, ईमान में होगा, आमाल में होगा, अखलाक में होगा, और ये लंबी तफसील है। इंशाअल्लाह जब सूरत शुरू होगी उस वक्त आएगा कि शैतान किस किस तरीके से कैसी इबादतों में वसवसा डालता है और इंसान को अल्लाह से दूर रखने की उसकी कोशिश आएगा इंशाअल्लाह। इसका ताल्लुक दीन से है, ईमान में वसवसा डालता है, आमाल में वसवसा डालता है। और यहां जो चीजें हैं सूरह फलक में, हसद का ताल्लुक हमारे जिस्म से, हमारे माल से, रात की अंधेरे के शर से आएगी तफसील के क्या क्या उसके शर है। इंसान की जात इससे मुतासिर होती है, उसका उसकी जात का नुकसान होता है, उसके माल का नुकसान हो सकता है। झाड़फूंक करने वाले, मंत्र पढ़ने वाले, तावीज दोरे गलत तरीके पर करने वाले, तो ज्यादा से ज्यादा इसकी वजह से मौत तक पहुंचाएंगे। होती है मौत जादू के जरिए से भी, मूठ मारने के जरिए से, नजरे बद से होती है। तो दुनिया का नुकसान और तमाम मखलूकात के शर से अभी आएगा इंशाअल्लाह, तो इसमें भी इंसान की जान का, माल का, अहलो आयाल रिश्तेदार वगैरह का नुकसान, तो इसमें दुनिया का नुकसान है। तो दुनिया के नुकसान से बचने के लिए बारी ताला की एक सिफत जिक्र की, और दीन के नुकसान से बचने के लिए अल्लाह ताला की तीन सिफतें जिक्र फरमाई खुद अल्लाह ताला ने। मालूम हुआ कि दुनिया के नुकसान के मुकाबले में दीन का नुकसान अहम है। ये इसलिए समझा रहा हूं कि आज हमने दुनिया के नुकसान को नुकसान समझा है, दीन के नुकसान को इतना नहीं समझा जितना दुनिया के नुकसान को समझा। या तो बहुत सारे लोग उसकी तरफ बिल्कुल तवज्जो ही नहीं देते दीन के नुकसान, या तवज्जो देते हैं तो थोड़ी बहुत तवज्जो, और दुनिया का नुकसान हो तो। हम तालीम में सुनते हैं ना कि अगर मेरा बच्चा, हजरत शेख ने नकल किया है फजाइल नमाज में कि मेरा बच्चा इंतकाल कर जाता तो पूरा शहर मेरी ताजियत के लिए आता, लेकिन मेरी तकबीर उला फौत हो गई या जमात फौत हो गई तो किसी को इसकी ताजियत करने की कोई फुर्सत नहीं। हम लोग भी यही, खुद मैं भी मोहताज हूँ, हम मैं भी अपने सब एक ही, इल्ला माशाल्लाह कोई और हो तो अलग बात है, छुपा रुस्तम हो सकते हैं बहुत सारे कि जिनके यहाँ दीन का नुकसान दुनिया के नुकसान के मुकाबले में अहम होता है, लेकिन बात अमूमी तौर पर होती है। तो इस सूरतों के जरिए से भी अल्लाह ने समझाया है कि दुनिया का नुकसान है लेकिन इतना काबिल एहतमाम नहीं है जितना दीन का है। यहाँ एक सिफत है बारी ताला की, यहाँ तीन सिफतें हैं। अल्लाह करे के दिल में उतर जाए बात। सबसे पहले कुल अऊदु बिरब्बिल फलक,
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر چونکہ جادو ہوا تھا اور اس کے وجہ سے یہ آیات نازل ہوئی تھی، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے خطاب کیا، آپ کہہ دیجئے، آپ فرما دیجئے، آپ یوں کہیے کہ میں پناہ پکڑتا ہوں صبح کے رب کی، برب الفلق، فلق کے معنی صبح کی سفیدی۔ اصل میں فلق کے معنی آتا ہے کسی چیز کو پھاڑنا، رات کی اندھیری ختم ہوتی ہے اور صبح کا نور اس رات کی اندھیری میں سے نکلتا ہے، تو رات کی اندھیری پھٹی، اس میں سے صبح کا نور ظاہر ہوا۔ دیکھتے ہیں اسی لیے کتابوں میں بھی آتا ہے صبح کاذب اور صبح صادق، کہ لمبائی میں جو روشنی اونچائی میں، رات کے اندھیرے میں صبح کے وقت یہ تھوڑی دیر رہتی ہے، اس کو صبح کاذب کہا جاتا ہے، اور پھر اس کے تھوڑی دیر کے بعد چوڑائی میں روشنی نکلتی ہے اور وہ پھیلتی جاتی ہے، وہ صبح صادق۔ تو رات کے اندھیرے میں سے یہ صبح کی روشنی نکلی، اس لیے فلق کے معنی صبح کی روشنی کے۔ درخت کا بیج پھٹتا ہے اور پھر اس میں سے پودا نکلتا ہے، کھجور کی گٹھلی پھٹتی ہے اور اس میں سے پھر کھجور کا درخت اگتا ہے، اور یہ کام صرف اور صرف اللہ تعالی کا۔ قرآن میں اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا ان اللہ فالق الحب والنوى، اللہ تعالی ہی گٹھلیوں کو اور بیج کو پھاڑنے والے ہیں۔ تو فالق کے معنی، یہاں بھی فلق ہے، اصل میں پھٹنا، پتھر پھٹتا ہے پانی نکلتا ہے، زمین پھٹتی ہے پانی نکلتا ہے، تو یہ اصل پھٹنے، اور جب کوئی چیز پھٹتی ہے اس میں سے کوئی چیز نکلتی ہے اس کو کہا جاتا ہے فلق۔ تو چونکہ رات کے اندھیرے سے روشنی نکلتی ہے، اس لیے اس کو، اس کا ترجمہ کیا گیا ہے فلق کا صبح، کہ میں پناہ پکڑتا ہوں صبح کے پروردگار کی۔ اور یہی ہم نے جو ترجمہ پڑھا اس میں بھی یہی ہے، اور اکثر علماء نے یہاں فلق کے معنی صبح کے لیے، گرچہ اس کے علاوہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک قول ہے کہ فلق جہنم کی ایک وادی کا نام ہے، جہنم میں الگ الگ شعبے، الگ الگ وادی ہیں، کبھی جہنم کا تذکرہ آئے گا انشاءاللہ اس موقع پر۔ ایک حصہ ہے جہاں بالکل گرمی ہی گرمی، ایک حصہ ہے جہاں بالکل سردی اور ٹھنڈی ہی ٹھنڈی، زمحریر اس کا نام ہے، اس کا نام سموم اور حریر نام ہے۔ اس طرح ایک حصہ وہ ہے کہ جہاں جہنمیوں کا پیپ جمع ہوتا ہے، سڑا ہوا جلنے کی وجہ سے لہو پیپ وغیرہ وہ سارا جمع ہوتا ہے، اس کا نام ہے غسلین۔ تو اس طرح جہنم میں مختلف حصے ہیں، تو فلق جہنم کی ایک وادی ہے، اور حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایسی وادی ہے کہ اس کے اوپر ڈھکن رکھا ہوا ہے باری تعالیٰ نے، جب باری تعالیٰ اس وادی کے اوپر سے وہ ڈھکن ہٹائیں گے تو ایک قول کے اعتبار سے اس میں سے جو آگ نکلے گی، خود جہنم کی آگ اس آگ سے پناہ مانگے گی، ایسی سخت آگ ہوگی۔ اور ایک قول کے اعتبار سے کہ اس میں سے جو گرمی نکلے گی
وہ وادی میں سے جب ڈھکن اس کا ہٹا دیا جائے گا, اس وادی کے اندر سے جب جو گرمی نکلے گی وہ گرمی ایسی ہوگی کہ اس گرمی کی وجہ سے جہنمی لوگ چیخو پکار کریں گے, اتنی زیادہ گرمی ہوگی. خود آگ ہے اور جہنم کی آگ جو دنیا کی آگ سے کئی گنا بڑھی ہوئی ہے, اس کی گرمی, پھر اس گرمی کو, اس وادی کی جو گرمی ہوگی وہ نکلے گی تو جہنمی چیخو پکار کریں گے, کیسی کچھ اس وادی کی گرمی ہوگی. اللہ حفاظت ہماری قیامت تک کی نسلوں کی اور پوری امت کی فرمائے. بڑا کٹھن مسئلہ ہے, اللہ ہمیں محفوظ فرمائے. تو یہ ہے. بعض حضرات نے کہا کہ خود جہنم کا ایک نام ہے, جہنم کے مختلف نام ہیں, سقر ہے, خود جہنم ہے. تو اس میں سے جہنم کے ناموں میں سے ایک نام فلق ہے. غرض یہ کہ چاہے جہنم کی وادی کا نام ہو, جہنم کے کنویں کا نام ہو, جہنم کا نام ہو, تو مطلب جہنم کا مالک اے میں پناہ پکڑتا ہوں جہنم کے پروردگار کی. مالک اللہ تعالیٰ ہی ہے, اللہ ہی نے پیدا فرمایا ہے. جیسے صبح کو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا, ویسے جہنم کو, جہنم کے عذابات کو, جہنم کی وادیوں کو اور کنووں کو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا ہے. اور چونکہ جہنم سے جہنم کے پروردگار کو یاد کر کے یا صبح کے پروردگار کو یاد کر کے اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ جب جہنم کے پروردگار کو پکارا جاتا ہے, اس کی پناہ پکڑی جاتی ہے, تو وہ یقیناً پناہ دے گا. اس لیے کہ جو اس کو پکارے گا, جو اس کی طرف رجوع کرے گا, چونکہ وہ رحمان ہے, رحیم ہے, رؤوف ہے, کریم ہے اور رب بھی ہے, پالنے والا اپنے ماتحتوں کو کبھی سزا نہیں دیا کرتا جبکہ وہ اس کی طرف متوجہ رہے. اس لیے وہ اللہ جہنم سے بچا لے گا. دنیا کا دستور ہوتا ہے, مثال سے مفسرین نے سمجھایا ہے کہ ایک آدمی کسی کے یہاں مہمان جاتا ہے اور اس نے اپنے یہاں اپنے گھر کی حفاظت کے لیے کتا رکھا ہے. اب گھر کی حفاظت کے لیے رکھنا ہے نہیں رکھنا ہے وہ ایک الگ مسئلہ ہے, چونکہ ابھی تو مثال ہی سے سمجھانا ہے. اب چھوٹا گھر ہو, 1 BHK, 2 BHK, 3 BHK, اٹینامنٹ ہو جیسے ہمارے یہاں, تو اس میں کوئی حفاظت کے لیے کتے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے. بڑی حویلیاں ہوں, بڑے فارم ہو, بڑے کھیت ہوں, تو وہاں حفاظت کے لیے ضرورت پڑتی ہے اور اس کی اجازت ہے. لیکن خیر, گھر بڑا ہو, اس نے کتا اپنی حفاظت کے لیے, اپنے گھر کی حفاظت کے لیے رکھا ہوا ہے, اور ایسے کتے بڑے ماہر ہی ہوتے ہیں کہ جس کو بھی دیکھے لپکے, اور خاص طور پر اجنبی کو. اب یہ مہمان بن کر کے گیا, میں خود بھی ایک جگہ گیا تھا, نام جان بوجھ کر کے نہیں لیتا ہوں, باہر لکھا تھا کترا تھی ساودھان لکھا ہوا تھا اور بڑے حروف سے. میں اندر گیا, میں نے پوچھا, وہ ان کا نام بھی اس لیے نہیں لے رہا ہوں کہ پچھلے لاک ڈاؤن میں وہ اللہ کی رحمت میں پہنچ گئے اور بڑے ہی دین کے داعی تھے, بہت اچھا کام کرنے والے تھے. تو انہوں نے لکھا ہوا تھا کترا کی ساودھان. میں اندر گیا اور کتا مجھے نظر نہیں آیا. میں نے پوچھا, چونکہ گرچہ عمر میں بہت بڑے تھے مجھ سے لیکن تعلقات کی بنیاد پر تھوڑی بے تکلفی تھی, میں نے پوچھا کہ آپ نے تو باہر لکھا ہے کترا تھی ساودھان اور یہاں تو کوئی کتا نظر نہیں آ رہا ہے. مجھے کہے کہ تو لکھو پڑے, اب بڑا فقیروں اندر گھسی جائے اتنے لکھو پڑے.
تو یہ تو درمیان میں ذرا. خیر یہ بھی کہ اب میں نے کہا کہ بہت اچھے دین کے کام کرنے والے تھے تو آپ کے ذہن میں کہ تو جھوٹ ہوا, سمجھ میں آیا؟ تو اس سے قطع نظر یہ تو چٹکلے کے طور پر میں نے کہا ہے, جھوٹ ہے نہیں ہے, اور جھوٹ ہوا تو یقین جھوٹ ہے, سمجھ میں آیا؟ لیکن کسی کا عمل ہمارے لیے حجت نہیں ہے, سمجھ میں آیا؟ اس لیے کہ بھائی انہوں نے ایسا کیا تو لاؤ ہم بھی ایسا کرے, شریعت کے خلاف جو چیز ہے وہ شریعت کے خلاف ہے, اس میں کسی کا عمل حجت نہیں ہے. خیر تو کتا ہے, نیا آدمی جائے گا تو لپکے گا بھونکے گا, تو یہ مہمان اپنے میزبان کو کہے گا کہ میں آپ کا مہمان بن کر کے آیا ہوں, آپ اپنے کتے کو مجھے آنا ہے کنٹرول کر لیجیے, تو گھر والا ہی کتے کو کنٹرول کرے گا نا, اب وہ کتا گزند اور تکلیف نہیں پہنچائے گا. تو مالک جہنم سے جب ہم پناہ پکڑیں گے, مالک جہنم سے رجوع کریں گے کہ میں آپ کی پناہ پکڑتا ہوں, او جہنم کے مالک اور او جہنم کے پروردگار, تو یقیناً وہ جہنم کو اپنے کنٹرول میں کر کے پناہ پکڑنے والے کو اس سے پناہ دے دیں گے. اسی طرح ایک اور مثال سے سمجھایا ہے مفسرین نے, ایک بزرگ سے کسی نے پوچھا, اللہ تعالیٰ پوری دنیا کو تیر کمان بنا کر کے تیر کمان چلانے لگے تو بچنے کی کیا شکل؟ تو بزرگ نے کہا کہ تیر چلانے والے کے بغل میں جا کر بیٹھ جاؤ. گولی چلانے والا گولی چلائے گا لیکن اس کی گود میں بیٹھو گے تو اس کی گولی سامنے والے پر چلے گی. تو اسی طرح اللہ تعالیٰ کی بغل میں بیٹھ جانے کا مطلب اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کر لو, اللہ تعالیٰ کی پناہ میں چلے جاؤ, اللہ تعالیٰ بچا لیں گے. یہ ہے قل اعوذ برب الفلق. اگر فلق کا معنی جہنم, جہنم کی وادی, جہنم کا کنواں, تو نقطہ اس میں یہ ہے. اور فلق کے معنی صبح کا جیسے اکثر مفسرین نے بیان کیا, تو مطلب یہ ہوگا کہ میں پناہ پکڑتا ہوں صبح کے پروردگار کی. رات ہمیشہ رہنے والی چیز نہیں ہے, اگر ہمیشہ ہمیشہ رات رہے تو کیا عالم بنے, اور ہمیشہ ہمیشہ دن رہے تو کیا عالم بنے, ہم سمجھ سکتے ہیں. بارش کے موسم میں اگر مسلسل, ابھی تو کم دیکھنے ملتا ہے, پہلے ہم لوگ چھوٹے تھے اس وقت ہفتہ ہفتہ مسلسل بارش چلتی تھی اور سورج نظر نہیں آتا تھا, تو کہ اب تو تھوڑا سورج نکلنا چاہیے, ایسے دل میں تمنا بھی ہوتی تھی اور زبان پر یہ کلمات بھی ہوتے تھے کہ اب تھوڑا کورا نکلے, تھوڑی دھوپ نکلے, سورج نکلے, یہ ہوتا تھا. اب ایسا موقع پچھلے کئی سالوں سے دیکھنے نہیں ملتا. باری تعالیٰ نے خود قرآن کریم میں اپنی قدرت کو بیان فرمایا, قل ارائیتم ان جعل اللہ علیکم اللیل سرمدا الی یوم القیامہ من الہ غیر اللہ یاتیکم بضیاء افلا تسمعون. ان مشرکین کو, کفار مکہ کو اور دنیا کے بتوں کے پجاریوں کو اللہ تعالیٰ نے للکارا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ قیامت تک ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رات کر دے تو تمہارے معبودوں میں سے کون معبود اس کی صلاحیت رکھتا ہے کہ روشنی لے آئے, دین بھی نہیں, بے ضیاء, معمولی روشنی. اور ظاہر بات ہے کہ کسی کے بس کی بات نہیں ہے. اور آگے اللہ نے فرمایا, قل ارائیتم ان جعل اللہ علیکم النہار سرمدا الى یوم القیامہ من الہ غیر اللہ یأتیکم بلیل تسکنون فیہ افلا تبصرون. کہ ہمیشہ ہمیشہ دن ہی دن ہو جائے, سورج کی تپش میں مر جائیں گے لوگ, تھک جائیں گے, چورا چورا ہو جائیں گے,
یہ اللہ کا نظام ہے. تو تمہارے معبودوں میں سے اے بتوں کے پجاریوں, کس کے اندر اس کی لیاقت اور صلاحیت ہے کہ جو رات لے آئے جس میں تم کو سکون ملے؟ رات سکون کی جگہ ہے, فطری طور پر اللہ نے رات میں سکون رکھا ہے. اللہ جوانوں کو صحیح سمجھ دے دے جو رات کو دو دو تین تین بجے نہ چار بجے گھروں پر آتے ہیں اور اپنے سکون کو ختم کیے ہوئے ہیں, چاہے پھر وہ 12 بجے اٹھے نہ ظہر کی نماز کے وقت تو اٹھے, لیکن رات کی نیند کا جو مزہ ہے نا وہ دن کی نیند میں کبھی بھی نہیں آ سکتا. قرآن کہہ رہا ہے تسکنون فی, جس میں تمہیں سکون حاصل. تو سمجھانا یہ ہے کہ رات ہمیشہ رہنے والی نہیں ہے. رات کے مضرات اور رات کے نقصانات اور رات کی تکلیفیں وہ بھی ہمیشہ رہنے والی نہیں ہیں. جیسے اللہ تعالیٰ نے یہ صبح کی سفیدی نکالی, ویسے اے انسانوں جب تم صبح کے پروردگار کی پناہ پکڑ رہے ہو اور وہ پروردگار نے رات کو ختم کر دیا اور صبح کے نور کو اور صبح کے روشنی کو اور سفیدی کو لے آیا, جب تم تکلیفوں سے بچنے کے لیے اس کو پکارو گے جیسے اس نے رات کا اندھیرا دور کر دیا, تمہاری تکلیفوں کو بھی وہی دور کرنے والا ہے. اس لیے اسی صبح کے پروردگار کی طرف متوجہ ہو اور اسی سے رجوع کرو اپنی تمام مشکلات میں. یہ نقطہ ہے فلق بمعنی صبح کہنے میں. اور مفسرین نے یہ بھی بتایا ہے کہ فلق کے معنی صبح کا لیا جائے تو اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں پر رد فرمایا ہے جو صبح کو بھی اپنا معبود مان کر کے, اپنی دیوی یا دیوتا مان کر کے اس کی پوجا کرتے ہیں. بہت سارے سورج کی پوجا کرتے ہیں, چاند کو پوجتے ہیں, دنیا کے عجیب عجیب مخلوقات کو. ویسے دنیا میں کچھ لوگ وہ بھی گزرے ہیں کہ جنہوں نے رات کے اندھیرے کے بعد جب صبح کا نور ظاہر ہوا تو کہا کہ یہ بھی دیوی ہے اور اس کی پوجا کرنے لگے. تو کہا کہ وہ دیوی نہیں ہے, وہ مخلوق ہی ہے, اور مخلوق کبھی دیوی اور دیوتا نہیں ہو سکتی. مخلوق کا پروردگار, صبح کو تم دیوی مانتے ہو دیوتا مانتے ہو اس کی پوجا کرتے ہو, اس کا رب تو کوئی اور ہے, اس کا خالق اور پالنہار تو کوئی اور ہے. ظاہر بات ہے کہ اے صبح کے پجاریوں, صبح کے پوجنے والوں, اگر تمہیں بھی اپنی تکلیفوں کو دور کروانا ہے تو صبح کو پوجنے کے بجائے صبح کے پروردگار کی پوجا کرو اور صبح کے پروردگار کی پناہ پکڑو, وہ تمہاری تکلیفوں کو دور کرے گا. یہ دیوی دیوتا کسی طرح کی تکلیف دور کرنے پر کچھ بھی قادر نہیں ہے. اس کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا قل اعوذ برب الفلق, اور اللہ ہی من شر ما خلق, جو آگے آ رہا ہے وہ سمجھا رہا ہوں تمام مخلوقات کے شر سے, اللہ ہی حفاظت کرنے والے ہیں. اور اللہ کی حفاظت کا نظام انسانیت کے ساتھ, صرف مسلمانوں کے ساتھ نہیں, انسانیت کے ساتھ کیسا نرالا ہے. قرآن میں اللہ تبارک تعالیٰ نے سورہ رعد میں فرمایا لَهُ مُعَقِّبَاتٌ مِّن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِنْ خَلْفِهِ يَحْفَظُونَهُ مِنْ أَمْرِ اللَّهِ. یا مفسرین لکھا ہے کہ انسان کی حفاظت کا اللہ نے اس آیت میں ذکر فرمایا کہ اس کی حفاظت کے لیے. حضرت عثمان رضی اللہ, عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, اللہ تعالیٰ نے انسان کی حفاظت کے لیے 20 فرشتے مقرر کیے ہیں, 10 دن کے اور 10 رات کے. اور یہ فرشتے
اللہ کے حکم کے مطابق، اللہ کے ارادے اور مشیت کے مطابق انسانوں کی حفاظت کرتے ہیں کہ کہیں اس کو آفت آ جائے، تکلیف آ جائے. بجلی گرتی ہے لیکن پاس والے کو لگتی ہے نا، یہاں پاس والے کو نہیں لگتی، ہوتا ہے نا ایسا. درخت گرتا ہے، ایک درخت کے نیچے دب کر کے انجرڈ ہوا، زخمی ہوا یا مر گیا، اور پاس والا صحیح سالم رہتا ہے. ہم کہتے ہیں کہ خدا کی قدرت، یہی خدا کی قدرت ہے، اس نے نظام چلایا ہوا ہے اور اس کے حکم کے مطابق فرشتے حفاظت کرتے ہیں. یہ فرشتوں کی حفاظت کا جو اللہ نے نظام چلایا ہے اس کا یہ، ورنہ درخت گرا ہے اور دونوں پاس میں ہیں، اس کا ظاہری نتیجہ تو یہ ہونا چاہیے تھا جیسے یہ زخمی ہوا ویسے یہ بھی زخمی ہو، جیسے یہ مرا ویسے یہ بھی مرتا. لیکن ایک کے ساتھ اللہ کی حفاظت کا نظام چلا ہوا ہے اور ایک کے ساتھ اللہ کی حفاظت کا نظام نہیں ہے، اس لیے یحفظونہ من امر اللہ. قرآن میں صاف کہ اللہ کے حکم کے مطابق، اللہ کا نظام جس کے ساتھ چلا ہے یہ فرشتے حفاظت کرتے ہیں. گاڑی چلا رہا ہے چلا رہا ہے اور سامنے اچانک کے کھڈا ہے، لیکن فوراً شارٹ بریک، کیوں؟ فرشتے نے اس کی مدد کی، اس کو آگاہ کر دیا کہ سامنے کھڈا ہے، اور فوراً شارٹ بریک لگائی، اور شارٹ بریک لگانے پر وہ قادر بھی ہوا اور گاڑی بھی اس کی صحیح سالم رہی. وہ بریک لگا رہا ہے، شارٹ بریک لگا رہا ہے، لیکن بریک نہیں لگ رہی ہے اور گاڑی گری اور اس کے ساتھ وہ بھی گرا. وہاں اللہ کا فرشتوں والا نظام نہیں چلا اور وہاں بریک لگ گئی، تو اللہ کا فرشتوں والا نظام چلا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے قابو کر لیا گاڑی کو، نہ. یحفظونہ من امر اللہ، لہو معقبات، اس کے لیے باری باری آنے والے فرشتوں کی ایک جماعت ہے. دن کے فرشتے صبح میں آ جاتے ہیں، رات کے اور دن کے فرشتے، جیسے اعمال نامے لکھنے والے ہیں ویسے یہ حفاظت، بخاری شریف کی روایت میں کہ یہ حفاظت کرنے والے فرشتے بھی صبح کے موقع پر دونوں جماعتیں اور عصر کے بعد دونوں جماعتیں جمع ہوتی ہیں. رات والے صبح کی نماز کے وقت اوپر چلے جاتے ہیں اور یہ ڈیوٹی سنبھال لیتے ہیں، اور عصر کے وقت دن والے اوپر چلے جاتے ہیں اور رات والے یہ ڈیوٹی سنبھال لیتے ہیں. اس سے ایک فائدہ اور بتاؤ. دیکھو رات والے عصر میں آ جاتے ہیں، حالانکہ ان کی ڈیوٹی کب شروع ہوگی؟ رات سے، مغرب سے شروع ہوگی. تو اپنی ڈیوٹی پر اپنے وقت سے پہلے جانا یہ فرشتوں کی صفت ہے. اپنی ڈیوٹی پر اپنے وقت سے پہلے جانا یہ فرشتوں کی صفت ہے، اور اپنے وقت پر ڈیوٹی کا جو وقت ہے، اپنی ڈیوٹی پر اپنی ڈیوٹی کے وقت سے بات جانا یہ امانت میں خیانت. یہ ویل للمطففین میں آئے گا انشاءاللہ. آج ہو رہا ہے کہ 11 بجے آفس کا ٹائم ہے، 12 بجے جاتے ہیں پورا پگار کہ کاٹو مت، اور لے رہے ہیں، کاٹتا کون ہے، صحیح تو کر دیتے 11 بجے کی، تو 1 گھنٹے کی زائد تنخواہ یہ حلال نہیں ہے. 2 گھنٹے پہلے آفس میں سے نکل گئے، چیمبر چھوڑ دیا ہے، کمپاؤنڈ میں تھے لیکن کینٹین میں ہے، چیمبر اپنا چھوڑ دیا ہے، جو کام ہے وہ کام چھوڑ کر کے چلے گئے ہیں، جائز نہیں ہے. تو خیر، یہ ہم اپنے وقت کو، اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں، اللہ سمجھا دے، تو یہ فرشتے آگے سے اس کی حفاظت کرتے، پیچھے سے اس کی، من بین یدیہ و من خلفہ، آگے سے حفاظت کرتے پیچھے سے حفاظت کرتے ہیں. اور جہاں جس موقع پر اللہ نے حفاظت اس بندے کے لیے مقدر کر دی ہے، فرشتوں کا نظام وہاں حفاظت کا چلتا ہے، پھر کوئی کچھ بگاڑ نہیں سکتا. اور جہاں اللہ کا حکم نہیں ہے وہاں پھر اس کو کوئی بچا نہیں سکتا.
اور ابو داؤد کی روایت کے پیش نظر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں کہ صرف دنیاوی چیزوں سے، دنیاوی آفات، مصیبت اور بلاؤں سے، بیماریوں سے یہ فرشتے حفاظت نہیں کرتے، بلکہ دینی امور میں بھی، گناہوں سے بچانے میں بھی فرشتے حفاظت کرتے ہیں. فرشتے اس کے دل میں خیر کا داعیہ پیدا کرتے ہیں کہ یہ تجھے کر رہا ہے غلط ہے اس سے بعد آ جا، یہ غلط ہے اس سے بعد آ جا، یہ صحیح ہے. یہ داعیہ، یہ الہام، یہ نیکی کرنے کا جو داعیہ، جذبہ، تمنا جو پیدا ہوتی ہے، یہ فرشتوں کی مدد ہے. اور بندہ اگر اس الہام کو قبول کر کے آگے بڑھتا ہے تو فرشتے اور مدد میں لگ جاتے ہیں. اور فرشتوں کی اس تنبیہ کو بندہ قبول نہیں کرتا اور گناہ کر لیتا ہے تو فرشتے اس بندے کے لیے، سنو، اللہ کرے کہ دلوں میں اتر جائے، فرشتے اس گناہ کرنے والے بندے کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ اس کو توبہ کی توفیق دے، یہ توبہ مانگے اور تو قبول کر. یہ فرشتے دعا کرتے ہیں. اور پھر بھی اس بندے کے حق میں اللہ کے حکم کے مطابق اگر قسمت اچھی لکھی ہوئی نہیں ہے تو پھر اعمال نامے لکھنے والے فرشتے اس کا یہ گناہ کا کام لکھ لیتے ہیں. اور حضرت کعب احبار رحمت اللہ علیہ، یہودی، قصے میں آیا تھا، توریت کے بڑے عالم، وہ دعا جو میں نے، وہ ایان کے پاس ہے انشاءاللہ، وہ ایان دے دیں گے. پچھلی مرتبہ بھی میں لے کر کے آیا تھا، وہ آج میرے پاس لے کر کے آیا تو میں نے کہا اب میں نے جو وعدہ کیا تھا آپ لوگوں سے وہ میرے وعدہ ایان پورا کر دیں گے انشاءاللہ. تو وہ کعب احبار رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اگر اللہ کا انسان کے ساتھ فرشتوں کا حفاظتی انتظام نہ ہوتا تو جنات انسانوں کا جینا دوبھر کر دیتے. یہ تو اللہ کا نظام فرشتوں کا حفاظت کا چلا ہوا ہے، اس لیے وہ اتنا قابو پاتے نہیں ہیں. لیکن اگر نہ ہوتا، لکھا ہے، خود مفسرین نے لکھا ہے کہ انسان کی زندگی اور اس کا جینا دو بھر کر دیتے یہ جنات، لیکن یہ حفاظتی انتظام، له معقبات من بین یدیہ ومن خلفہ یحفظونہ من امر اللہ، یہ اللہ کا نظام ہے حفاظت کا. تو جب اللہ کا یہ نظام ہے تو ہم اللہ سے کیوں حفاظت نہ چاہیں؟ اور اپنی سب چیزوں میں اللہ کی طرف رجوع. بخار آئے بھی تو تکلیف ہے، اللہ کی طرف متوجہ ہو. کوئی پریشان کرے تو بھی یہ تکلیف ہے، اللہ کی طرف متوجہ ہو. چاہے اپنا ستائے، چاہے پرایا ستائے، کسی بھی طرح کی انسان کو اذیت پہنچی ہو، تکلیف پہنچی ہو، یا اذیت اور تکلیف پہنچنے کا اس کو گمان ہو یا یقین ہو، فوراً اعوذ برب الفلق من شر ما خلق. جب بندہ ہر موقع پر اللہ کی طرف متوجہ ہوگا تو وہ اللہ اتنا بے غیرت تو نہیں ہے کہ بندوں کے اس کی طرف ہر موقع پر متوجہ ہونے کے بعد بھی اللہ توجہ نہ کرے. وہ تو بندے کی معمولی سی توجہ پر اپنی کثیر عنایات کو مبذول کرتا ہے. حدیث میں ہے نا، جب بندہ چل کر کے آتا ہے تو میں دوڑ کر کے جاتا ہوں، ایک بارش آتا ہے تو میں ایک ہاتھ جاتا ہوں، ایک ہاتھ آتا ہے تو میں دو ہاتھ جاتا ہوں. تو بندے کی معمولی سی توجہ پر اپنی بے شمار توجہ بندے کی طرف مبذول کر دیتا ہے. تو جب بندہ اپنی تمام تر مصائب میں، تکلیفوں میں اسی کی طرف رجوع کرے تو پھر کیا وہ بچائے گا؟ نہیں، یقیناً وہ بچائے گا. لیکن کوتاہی ہماری طرف سے ہے.
ہم اسباب کی طرف اول نظر ہماری اسباب کی طرف ہوتی ہے. اول نظر بھائی خیر ہے تو میں آپ کو سچ اللہ کرے کہ میری زندگیوں میں بھی آ جائے ہم سب کی زندگیوں میں بخار آئی اچھی وضو کر کے دو رکعت نماز پڑھ لے. ہمت نہیں ہے تو اعوذ برب الفلق کو شروع کر دے. اللہ اے اللہ تو اچھا کر دے, انت الشافی آپ ہی شفا دینے والے ہیں مجھے شفا دے دیجئے. نماز نہیں پڑھ سکتے, اللہ کی طرف متوجہ تو ہو سکتے ہیں, پھر اسباب کے طور پر کہ چلو بھائی ڈاکٹر کو طبیب کو دکھا دے اور دوا لے لے, لیکن پہلی نظر ہماری اللہ کی طرف. یہ سبق ہے قل اعوذ برب الفلق, آپ کہہ دیجئے, آپ کہتے رہیے, اور جب آپ علیہ السلام کو یہ حکم ہے تو آپ کے واسطے سے امت کو بھی یہ حکم ہے کہ میں پناہ پکڑتا ہوں صبح کے رب کی تمام مخلوقات کے شر سے. شر اس کا ہم اردو میں بھی شر کہتے ہیں, اور تھوڑا آسان سمجھ برائی تکلیف. ایک تو وہ تکلیف یا وہ برائی کہ نفس ذات میں تکلیف ہے برائی ہے, اس کو بھی شر کہیں گے, اور جو تکلیف کا ذریعہ بنے وہ بھی شر ہے. میں مثال سے سمجھاؤں, آدمی سوئی کو اپنے جسم میں چبھو ہوئے تو یقیناً یہ تکلیف ڈائریکٹلی ہے کہ سوئی تکلیف دیتی ہے. چھری اس سے انگلی کاٹے تو ظاہر سی بات ہے کہ چھری کے اندر کاٹنے کی صلاحیت ہے اور وہ کاٹے گی اور تکلیف ہوگی. آگ کے اندر انگلی رکھے تو یہ آگ ہے, یہ چھری ہے, یہ سوئی ہے, یہ کیا ہوا؟ شر ہوا, کیونکہ اس کی ذات ہی میں تکلیف ہے. اور ایک ہے جو تکلیف کا سبب بنے, گھڑا ہے لیکن وہ گھڑے والے راستے سے جا رہا ہے تو یہ گھڑا تکلیف کا ذریعہ بنے گا. دوسرا راستہ ہے صحیح ظالم, لیکن شوق ہوا بہادری بتلانے کے لیے کہ میں تو کود جاؤں گا چھلانگ لگا کر کے, نے گرا کنویں میں. تو گھڑے والے راستے کو اختیار کرنا یہ کیا ہے؟ تکلیف کا سبب, جبکہ دوسرا صحیح سالم اور اچھا راستہ ہے. تو یہ بھی شر ہے. عذاب قبر شر ہے, جہنم کا عذاب شر ہے, فتنہ قبر یہ شر تک پہنچانے والا ہے. فتنہ قبر کا مطلب جو عذاب قبر تک پہنچائے, پیشاب سے نہ بچنا یہ عذاب قبر کا سبب بننے والا ہے, چغل خوری عذاب قبر کا سبب بننے والا ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام ایک قبر کے پاس, دو قبروں کے پاس سے گزرے اور بالکل تازہ قبر بنی ہوئی تھی, کوئی پرانی بھی نہیں تھی. آپ رک گئے اور پوچھا بھئی یہ کس کی قبر ہے؟ صحابہ کرام نے بتایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان دونوں کو عذاب ہو رہا ہے, اور آپ نے فرمایا کوئی بڑی چیز کی وجہ سے عذاب نہیں ہو رہا ہے, کہ بڑے انہوں نے گناہ کیے ہو اس کی وجہ سے عذاب نہیں ہو رہا ہے. پھر آپ نے فرمایا کہ اما احدہما, ان میں سے لا یستنزہ عن البول, پیشاب سے نہیں بچتا اس لیے اس کو عذاب ہو رہا ہے, اور دوسرا وام الآخر, دوسرا تو چغلی کرتا ہے, نمیمہ چغلی, ادھر کی ادھر نے ادھر کی ادھر, ہمارا مزاج ہے نا, بری نیت سے فساد پھیلانے کی نیت سے ادھر کی ادھر کرتا ہے صلح کے لیے. یہ تو اچھا ہے, جوڑ پیدا کرنے کے لیے, محبتوں کے لیے تو اچھا ہے, لیکن لگائی بجھائی کرتا ہے فساد کے لیے. اور آج کل توڑ کرانے والے زیادہ ہوتے ہیں, جوڑ کرانے والے بہت کم ہوتے ہیں. یہ چغلی, تو یہ سمجھانا ہے کہ وہ عذاب قبر تک لے جانے والی چیز ہے. کفر شرک جہنم کے عذاب تک لے جانے والی چیز ہے. جتنے بھی گناہ ہیں اللہ کی ناراضگی کی وجہ سے جہنم کے عذاب تک لے جانے والی چیز ہے, اس لیے سب بھی شر میں داخل ہے.
اور ظاہر بات ہے کہ کفر، شرک، گناہ، عذاب اور عذاب تک پہنچانے والی چیزیں، یہ سب بھی اللہ کی مخلوق ہے، تو یہ سب شر اس میں داخل ہے. تو جب انسان یہ دعا کرے گا اعوذ برب الفلق من شر ما خلق، کفر سے بچ جائے گا، شرک سے بچ جائے گا، جہنم اور عذاب قبر تک لے جانے والی جتنی بھی چیزیں ہوں گی اس سے بچ جائے گا. اور تمام انسان یہ بھی مخلوق، جنات یہ بھی مخلوق، شیطان یہ بھی مخلوق، چرین پرین، پھاڑ کھانے والے جانور، ایزا دینے والے زہریلے جانور، یہ سب بھی اللہ کی مخلوق ہیں، اس سے بھی یہ بچ جائے گا، پھر اڑومس لگانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اور پھر مچھر کو مارنے کے لیے کچھوا چھاپنے اور دوسرے بیڈمنٹن بھی لانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اشارے بھی کرتا جا رہا ہوں، اللہ کرے کہ سمجھ میں آ جائے. من شر ما خلق، تمام مخلوقات کے شر سے، یہ ایسی جامع دعا ہے کہ اگر انسان اس کو پکڑ لے اذیتوں سے بچنے کے لیے. اور دیکھو، خیر کو بھی اللہ سے مانگنا آپ علیہ السلام نے سکھایا ہے، اور شر سے بچنا یہ بھی اللہ سے مانگنا آپ علیہ السلام نے سکھایا ہے. واقعتاً آپ علیہ السلام کی ذات گرامی ہمیں قدر نہیں ہے، ورنہ آپ علیہ السلام نے ہم کو کسی موقع پر محتاج نہیں چھوڑا ہے، لیکن ہم ہے کہ بس آلسو سستال دین کے معاملے میں، جب نیا کپڑا پہنے تو کیا دعا مانگے، اللہم لک الحمد انت کسوتنی، اے اللہ تمام تعریفیں آپ ہی کے لیے ہیں کہ آپ نے مجھے یہ نیا جوڑا پہنایا. پھر آگے اللہم انی اسألک خیرہ وخیر ما فیہ وخیر ما صنع له واعوذ بک من شرہ وشر ما فیہ وشر ما صنع له، اے اللہ اس کپڑے کی خیر کا آپ سے سوال کرتا ہوں، اس کپڑے کے اندر جو خیر ہے اس کا، اور کپڑا جس غرض سے بنایا گیا ہے اس کی خیر کا میں آپ سے سوال کرتا ہوں. تو پھر کبھی یہ کپڑا پہن کر کے وہ اترائے گا؟ کبھی یہ کپڑا پہن کر کے لوگوں کو حقیر سمجھے گا؟ کبھی یہ کپڑا پہن کر کے وہ وٹ مارنے کے لیے نکلے گا جس سے اللہ کی ناراضگی ہو؟ کیونکہ اس نے تو خیر مانگا ہے. واعوذ بک من شرہ وشر ما فیہ وشر ما صنع له، اس کپڑے کے شر سے، اس کے اندر جو شر ہے اور جس غرض سے بنایا گیا اس کے اندر جو شر ہے. وٹ مارتا ہے نا، اور اسی لیے بار بار یوں کالر کرتا ہے وٹ مارنے کے لیے، نئی گھڑی ہو تو، چشمہ نیا ہو تو، وہ دکھانے کے لیے میں نے نیا چشمہ پہنا ہے وٹ مارنے کے لیے. جہاں یہ ماحول ہے تو پھر وہ کپڑے سے کبھی بھی اس سے شر نہیں ہوگا، وہ بچ جائے گا. شادی ہوئی، بیوی کی پہلی ملاقات ہوئی، پیشانی کے بال پکڑ کر کے جو دعا ہے، کیا جامع دعا ہے، اللہم انی اسألک خیرہا وخیر ما فیہا وخیر ما جبلت علیہا واعوذ بک من شرہا وشر ما فیہا وشر ما جبلت علیہا. پہلی ملاقات میں بیوی کی پیشانی کے بال پکڑ کر کے دعا مانگنی ہے، اے اللہ اس کی جو خیر ہے، اس کے اندر جو خیر ہے، اس کی طبیعتوں میں جو خیر ہے، میں تجھ سے اس کا سائل ہوں، سوال کرتا ہوں. اس کے اندر جو شر ہے، اس کی ذات میں جو شر ہے اور اس کی طبیعت میں جو شر ہے، اے اللہ اس کے شر سے میں تیری پناہ پکڑتا ہوں. ہے آپ علیہ السلام نے سکھایا، لیکن کون خواہش کے پجاری بن کر کے، خواہش کے اس طریقے سے بھوکے ہو کر کے، درندوں کی طرح، الامان والحفیظ، الامان والحفیظ، دعائیں ساری سکھائی ہے آپ علیہ السلام نے. اور پھر
خیر کے بجائے شر کا سامنا, چند دن کی چاندنی پھر اندھیری رات, پھر جو نظارہ شروع ہوا, مول صاحب تعویذ دو رہے, مفتی صاحب تعویذ دو رہے, مانتی نہیں ہے. ہاں یہ ہے, اس لیے میں سمجھا رہا ہوں کہ خیر کو بھی مانگنا ہے, شر سے بچنے. اور آپ علیہ السلام نے صبح اٹھ کر کے اللہم انی اسالک خیر ھذا الیوم فتحہ ونصرہ ونورہ وبرکتہ وہدا واعوذ بک من شرہ وشر ما فی وشر ما بعد. صبح کو آپ علیہ السلام نے پڑھنے کی امت کو یہ تعلیم دی ہے, تلقین کی ہے کہ اللہ اس دن کے خیر کو, اس دن کے فتح کو, اس دن کے نور کو, اس دن کی برکت کو اور اس دن کی ہدایت کا میں آپ سے سوال کرتا ہوں, اور اس دن کے شر اور اس کے ماباد والے شر سے میں آپ کی پناہ پکڑتا ہوں. یہ جو شر سے پناہ پکڑنے کی دعا, یہ مانگنے کی چیز ہے. جہاں بھی ہمیں شر کا, میں نے بتایا نا, تھوڑا ہو, بڑا ہو, معمولی ہو, اپنی ذات کے متعلق ہو, اپنے بچوں کے متعلق ہو, بیوی کے متعلق ہو, دین کے متعلق ہو, دنیا کے متعلق ہو, اعوذ برب الفلق من شر ما خلق. اے صبح کے رب, میں آپ کی پناہ پکڑتا ہوں تمام مخلوقات کے شر سے. پھر مجال ہے کہ کوئی شر ہمیں پہنچے, مزید انشاءاللہ آئندہ چلیں گے. اللہ تعالیٰ اس کی حقیقت کو دلوں میں بٹھا دے, اور اللہ تبارک تعالیٰ ہر مخلوق کے شر سے ہماری قیامت تک کی نسلوں کی اور پوری امت کی حفاظت فرمائے. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انت السلام ومنك السلام, تباركت يا ذا الجلال والاكرام. لا اله الا الله وحده لا شريك له, له الملك وله الحمد, يحيي ويميت, بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحان الله وبحمده, سبحانك اللهم وبحمدك, نشهد ان لا اله الا انت, نستغفرك ونتوب اليك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأقاربنا ولأحبابنا ولطلبتنا ولمن حق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. نعوذ برب الفلق من شر ما خلق, ومن شر غاسق إذا وقب, ومن شر النفاثات في العقد, ومن شر حاسد إذا حسد. نعوذ برب الناس, ملك الناس, إله الناس, من شر الوسواس الخناس, الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اے اللہ, اے اللہ, اے اللہ, پوری امت کی مغفرت فرما, چھوٹے بڑے سارے گناہوں کو اے اللہ پوری امت کے معاف فرما. اے اللہ, امت کی لغزشوں سے, خطاؤں سے, سیئات سے درگزر کا معاملہ فرما. اے اللہ, بڑا چھوٹوں کی چھوٹی چھوٹی باتوں کی پکڑ نہیں کرتا. اے اللہ, بڑا بڑے بڑے بھی گناہ معاف کر دیتا ہے اور اپنی بڑائی کا ثبوت دیتا ہے. اے اللہ, اللہ اکبر, آپ سے بڑھ کر کے کوئی بڑا نہیں ہے, سب سے بڑی ذات آپ ہی کی ہے, اور ہم چھوٹے ہیں, گنہگار ہیں, عاجز ہیں, ذلیل ہیں, فقیر ہیں, مسکین ہیں, محتاج ہیں. اے اللہ, اے اللہ, آپ کی بڑائی کا واسطہ ہمیں اور پوری امت کو پوری طور پر معاف فرما. اے اللہ, امت کی ہدایت کے فیصلے فرما. اے اللہ, ہر ایک کو ہدایت سے سرشار فرما, سبب کے طور پر ہمیں اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو قبول فرما. اے اللہ,
اے اللہ امت کے احوال درست فرما، امت کے بیماروں کو شفائے کلی نصیب فرما، پریشان حالوں کی اے اللہ پریشانیاں دور فرما، جس اعتبار سے بھی امت کی پریشانیاں ہو اے اللہ امت کے پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، اے اللہ امت کے لیے حلال پاکیزہ برکت والے رزق کے دروازے کھول دیجئے، جوانوں کے لیے کھول دیجئے، اے اللہ بڑوں کے لیے کھول دیجئے، بوڑھوں کے لیے کھول دیجئے، سہولت کے ساتھ عافیت کے ساتھ امت کو اے اللہ حلال پاکیزہ برکت والا رزق نصیب فرما، امت کی حرام سے اور مشتبہ سے اور سودی معاملات سے پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ اے اللہ امت کے مقروضین کی قرض کی ادائیگی کے غیب سے انتظام فرما، اے اللہ امت کے بے نکاحوں کو نیک صالح آنکھوں کی ٹھنڈک جوڑا نصیب فرما، اے اللہ امت کے بے اولادوں کو نیک صالح آنکھوں کی ٹھنڈک اولاد نصیب فرما، اے اللہ اے اللہ امت پر رحم فرما، امت پر رحم فرما، امت پر رحم فرما، امت کے مغمومین کا اے اللہ غم دور فرما، اے اللہ امت کو عزت نصیب فرما، اے اللہ امت کی حفاظت فرما، امت کے حقوق کی حفاظت فرما، مردوں کی عورتوں کی جوان بچوں اور بچیوں کی، اے اللہ بوڑھوں کی، اے اللہ بچوں اور بچیوں کی جان کی مال کی عزت کی آبرو کی عفت کی شرمگاہوں کی حقوق کی املاک کی جائیداد کی، اے اللہ آگے سے پیچھے سے دائیں سے بائیں سے اوپر سے نیچے سے پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ امت کی مدد فرما، زمینی مدد فرما، آسمانی مدد فرما، پانی کی مدد فرما، خشکی کی مدد فرما، اے اللہ ہواؤں کی مدد فرما، ساری مخلوقات کو اے اللہ امت کی نصرت کے اندر لگا دیجئے، اے اللہ ساری مخلوقات کو امت کی نصرت میں لگا دیجئے، اے اللہ امت کی نصرت میں لگا دیجئے، اے اللہ امت کے حق میں تدبیر فرما، دشمنوں کی تدبیروں کو ختم فرما، دشمنوں کی تدبیروں کو ختم فرما، دشمنوں کی تدبیروں کو ختم فرما، اے اللہ اے اللہ اے اللہ اس مسجد کی، اس مسجد کو آباد کرنے والوں کی، آباد کرنے والوں کی، قیامت تک کی نسلوں کی، اے اللہ اس بستی کی، اس بستی کی قیامت تک کی نسلوں کی، ہم سب کی ہماری قیامت تک کی نسلوں کی اے اللہ حفاظت فرما، اے اللہ اس مسجد کو، اس مسجد کو آباد کرنے والوں کو، ان کی قیامت تک کی نسلوں کو، اس بستی کو اور بستی کی قیامت تک کی نسلوں کو، ہم سب کو اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو عالمی سطح پر قبول فرما، اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی خیر کی دعائیں مانگی وہ ہم سب کو، ہم سب کے سب متعلقین کو، ہماری قیامت تک کی نسلوں کو اور عالم کے مسلمانوں کو نصیب فرما، اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن شرور فتن آفات بلیات سے اے اللہ حفاظت چاہی ان تمام سے ہم سب کی، ہم سب کے سب متعلقین کی، ہماری قیامت تک کی نسلوں کی اور عالم کے مسلمانوں کی پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے ہمارے مشائخ کی برکت سے ہم سب کی سب دعاؤں کو قبول فرما، آمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمته.